आप तमाम अहबाब को उर्दू अकेडमी की आज की महफिल में खुश आमदीद कहता हूँ। तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप तमाम अहबाब तशरीफ़ लाए। कम से कम इस वक्त 50 के करीब लोग हमारे साथ शामिल हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, नवाजिश। प्रोग्राम आज आप जैसा कि जानते हैं कि जनाब अख्तरुल ईमान पर है, और अख्तरुल ईमान उर्दू अदब में नज़्म के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम। हमारे आज के प्रोग्राम जो है उसके नाज़िम के बारे में भी आप जानते हैं, लेकिन क्योंकि हमारे पास उर्दू अकेडमी के सदर और हमारे अर्दिल अजीज ताशी ज़हीर साहब भी मौजूद हैं, तो क्यों ना मैं ये माइक, वर्चुअल माइक उनके हवाले करूं कि हमारी आज की मेज़बान का तारुफ भी वही कराए और दावत भी वही दे। तो मैं ज़हमत दूंगा ताशी ज़हीर साहब। बहुत शुक्रिया अरशद मियां। आपको आवाज़ आ रही है? मेरी बाप की आवाज़ बहुत कम आ रही थी। अच्छा, मेरी आवाज़ पहुंच रही है आप तक? बिल्कुल आ रही है जी, बिल्कुल आ रही है। बिल्कुल आ रही है। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। तो शुरू करते हैं ख़ातिन हज़रात। एक सामे या नाज़िर से महफिल अदब का नाज़िम होने तक का भी एक सफ़र हुआ करता है। इस सफ़र में एक तो सफ़र करने वाला होता है जो अंग्रेज़ी ज़बान में भी सफ़र कर रहा होता है, और एक वो होता है जो उसको उस सफ़र के लिए आमादा करता है। अक्सर औक़ात सामीन और नाज़रीन उन मामलात से आगाही नहीं रखते जो किसी भी इदारे या महफिल के पस पर्दा हो रहे होते हैं। तो अरशद साहब क्या क्या कुछ करते हैं प्रोग्राम के आगाज़ से पहले, उससे आप वाकिफ़ नहीं हैं, हो भी नहीं सकते, लेकिन वो भी एक ख़ासी कश्मकश का सिलसिला होता है। तो नाज़िम की तलाश और कई हालात में उनकी तरबियत अगर ज़रूरत है तो उसका काम भी सफ़र पे आमादा करने वाले शख्स सर हुआ करता है। बिल्कुल। हीरे की शनाख्त के लिए जौहरी होना ज़रूरी है, और मुझे बिलाशुबा फ़ख्र है इस बात पर कि मैंने अपने सफ़र के दौरान बहुत सारे गौहर हाय नायाब दरियाफ्त करने का मुझे मौका मिला। और अब जो हमारी बहन है आयशा अंजुम अंसारी साहबा, इनसे भी मैं एक अरसे से आस करता रहा हूँ कि किसी दिन वो अपनी सोच, अपने महसूसात और अपनी ज़बान की चाशनी का जादू जगाएं और हम सबको सरफराज करें। जब अरशद मियां ने मुझे इत्तला दी तो मुझे बेइंतहा मसरत हुई ये जानकर, और मुझे मुकम्मल एतमाद है कि अंजुम बहन ये जिम्मेदारी भी अपनी बाकी जिम्मेदारियों की तरह बहुस्न खूबी अंजाम देंगी। अंजुम बहन अपनी घरेलू तरबियत के बावस, और यहाँ मेरी मुराद दोनों सूरतों से है, शादी से पहले और शादी के बाद, उर्दू की अदबी रवायात से बखूबी आशना और आगाह हैं। तो अंजुम बहन अपनी घरेलू तरबियत के बावस, और उससे मुराद शादी से पहले और शादी के बाद, उर्दू की अदबी रिवायात से बखूबी आशना और आगाह हैं। अपनी तहजीब और रिवायात से इनका ज़हनी रिश्ता बहुत गहरा, मजबूत और तवाना नज़र आता है। अख्तरुल ईमान साहब का इंतखाब भी मेरे नज़दीक महज एक इत्तफाक की बात नहीं है। अख्तरुल ईमान साहब में और हमारी बहन की शख्सियत में कई कदरें मुश्तरक नज़र आती हैं। अख्तरुल ईमान साहब एक बहुत मुखलिस और ईमानदार शायर हैं। उनके दिल पे जो गुजरती है बयान कर देते हैं। जो दोस्त और अजीज हमारी बहन की शख्सियत से वाकिफ हैं वो जानते हैं कि अंजुम बहन की सोच में तो दोस्त और अजीज हमारी बहन की शख्सियत से वाकिफ हैं वो जानते हैं कि अंजुम बहन की सोच में कोई टेढ़ापन नहीं है और ना ही उनकी शख्सियत में कोई पेचीदगी है। हम सब जानते हैं कि इस बहुत सादा सी पुरअसर शख्सियत के अंदर एक ज़माने के तजुर्बात और मुशाहदात का ख़ज़ीना मौजूद है जिससे उनके मिलने वाले मुसलसल सैराब होते रहते हैं।
جیسے اختر الایمان صاحب کے ہاں سماجی شعور کا شدید احساس ہے، اسی طرح سے ہماری بہن کی سوچ بھی تہذیبی اور سماجی شعور کی آئینہ دار ہے۔ میں بہت محبت اور احترام کے ساتھ دعوت دیتا ہوں بہن عائشہ انجم انصاری صاحبہ کو کہ وہ یہاں سے آج کی اس محفل کا نظام سنبھالیں اور اختر الایمان صاحب کی ہمہ جہت شخصیت اور ان کی بے مثال شاعری کے تمام در ہم پہ وا کریں۔ استقبال کیجئے محترمہ عائشہ انجم انصاری صاحبہ۔ سبحان اللہ، تاشی بھائی بہت خوب، بہت عمدہ، بہت عمدہ، مزہ آ گیا، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ جی تو میں اپنے مضمون کی ابتدا کرتی ہوں۔ آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ بالکل بالکل آ رہی ہے، شکل نہیں آ رہی ہے۔ اچھا ہمیں تو آ رہی ہے، ہمیں تو صرف آپ دکھائی دے رہے ہیں۔ نہیں آ رہی ہے آواز، برابر آ رہی ہے۔ چینج کیجئے، آواز بالکل آ رہی ہے، آپ بالکل بے فکر رہیں، آواز آ رہی ہے جی بہتر ہے، پھر میں شروع کر رہی ہوں۔ جی رنگ باتیں کرے اور باتوں سے خوشبو آئے، گل پھولوں کی طرح مہکے اگر تو آئے۔ کیا بات، کہتے ہیں کہ اسٹیج کو کتنے ہی خوبصورت پھولوں سے سجا دیا جائے لیکن خوشبو تب تک نہیں دیتے جب تک باد صبا چھو کر نہ گزرے۔ واہ، باد صبا سے میری مراد آپ سب مہمان گرامی ہیں جو آج یہاں تشریف فرما ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ سب کی شکر گزار ہوں اور سلام عرض کرتی ہوں کہ میں آج آپ سب کے سامنے اس لیے ہوں کہ میرے محترم اور شفیق تاشی بھائی کی ہمت افزائی ہے، جنہوں نے مجھے یہ اعتماد اور حوصلہ دیا کہ میں اس نظامت کا بار اٹھا سکوں۔ امید کروں گی کہ اگر کوئی کمی بیشی ہو جائے تو آپ سب نظر انداز کریں گے، اس لیے کہ میری بھی یہ پہلی کاوش ہے۔ اور ارشد راشد صاحب کی بھی بہت شکر گزار ہوں جو ہر قدم پر بڑی فراغ دلی سے اپنے خوبصورت مشوروں سے فیض پہنچاتے رہے اور اس مضمون کی نوک پلک درست کرنے میں ان کا بھرپور تعاون حاصل رہا۔ ہمارے آج کے منتخب شاعر جناب اختر الایمان ہیں۔ یوں تو غزل گو شعرا بہت ہیں لیکن آپ نظم کہنے کی وجہ سے اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں اور آج کا پروگرام اس حوالے سے ان کے ادبی کام کو اجاگر کرنا ہے۔ اس مضمون کے لیے میں نے مختلف رسائل، استاد گوگل اور اپنے شوہر آفاق صاحب سے مدد لی جو میرے لیے ایک یونیورسٹی کا درجہ رکھتے ہیں اپنے وسیع مطالعے کے باعث۔ اختر الایمان ایک غریب گھرانے میں 12 نومبر 1915 میں اتر پردیش کے شہر نجیب آباد بجنور میں پیدا ہوئے۔ والدین نے ان کا نام راؤ فتح محمد رکھا تھا۔ آپ کا قلمی نام اختر الایمان ہے اور یہی نام آپ کی پہچان بنا۔ والدین کے مالی حالات ایسے نہیں تھے کہ کسی اچھے اسکول میں پڑھا سکتے۔ ابتدائی تعلیم مدرسے سے شروع کی، اینگلو عربک کالج سے گریجویشن کیا اور علی گڑھ سے ایم اے۔ وہیں ان کی ملاقات اپنے وقت کے مشہور شاعر خورشید الاسلام صاحب سے ہوئی جو علی گڑھ یونیورسٹی میں استاد تھے۔ مختار مسعود صاحب اپنی کتاب حرف شوق میں لکھتے ہیں کہ اختر الایمان کا کہ پائے کا اس عہد میں کوئی دوسرا مقرر نہیں تھا۔ علی گڑھ یونیورسٹی میں ان کو رشید احمد صدیقی صاحب کی شاگردی کا شرف حاصل ہوا۔ معاشی حالات مستحکم نہ ہونے کی وجہ سے دوران تعلیم اسرت و تنگدستی اور خانہ بدوشی میں گزری۔ کھیت میں مزدوری کرنے والے اختر الایمان نے آگے چل کر قلم کو اپنا ہتھیار بنا لیا اور ادب میں اپنا نام سنہری حرفوں میں رقم کر دیا۔ یہاں ان کی نظم ایک احساس ان کے تعارف کے طور پہ پیش کرتی ہوں۔ زحمت کلام دوں گی جناب مکیش ککڑ صاحب کو۔ مکیش ککڑ صاحب جی ہم پڑھتا ہوں ان کی نظم۔ غنودگی سی رہی تاری عمر بھر ہم پر، غنودگی سی رہی تاری عمر بھر ہم پر، یہ آرزو ہی رہی تھوڑی دیر سو لیتے، خلش ملی ہے مجھے اور کچھ نہیں اب تک، خلش ملی ہے مجھے اور کچھ نہیں اب تک، تیرے خیال سے اے کاش درد دھو لیتے، میرے عزیزوں میرے دوستوں گواہ رہو، میرے عزیزوں میرے دوستوں گواہ رہو، برہ کی رات کٹی آمد سحر نہ ہوئی، شکست پا ہی سہی ہم سفر رہا پھر بھی، شکست پا ہی سہی ہم سفر رہا پھر بھی، امید ٹوٹی کئی بار منتشر نہ ہوئی، ہیولہ کیسے بدلتا ہے وقت حیراں ہے،
हयूला कैसे बदलता है वक्त हैरां है, फरेब और न खाए निगाह डरता हूँ। ये जिंदगी कुछ जी इरशाद इरशाद। ये जिंदगी भी कोई जिंदगी है पल पल में, ये जिंदगी भी कोई जिंदगी है पल पल में, हजार बार संभलता हूँ और मरता हूँ। वो लोग जिनको मुसाफिर नवाज कहते थे, वो लोग जिनको मुसाफिर नवाज कहते थे, कहाँ गए कि यहाँ अजनबी है साथी भी। वो सायादार शजर जो सुना था राह में है, वो सायादार शजर जो सुना था राह में है, सब आंधियों ने गिरा डाले अब कहाँ जाएं। ये बोझ और नहीं उठता कुछ सबील करो, ये बोझ और नहीं उठता कुछ सबील करो, चलो हंसेंगे कहीं बैठकर जमाने पर। गुनूदगी सी रही तारी उम्र भर हम पर, ये आरज़ू ही रही थोड़ी देर सो लेते। बहुत शुक्रिया। कलाम तो अच्छा है ही है, मगर ये कि आपके सुनाने का अंदाज भी बहुत खूबसूरत है। काफी मुकेश साहब, यहाँ मैं एक इंतजामी उमूर के तौर पे एक बात अर्ज करना चाहूंगा। मुकेश साहब, मैंने आपको को-होस्ट बना दिया है। आपको जिस जगह से आवाज आती हुई महसूस हो, आप मुझे बताए बगैर खुद ही उसे म्यूट कर दें। ओके। आइए हम सिलसिला दोबारा जोड़ते हैं। इब्तिदाई तालीम की वजह से गांव में रहे और फितरत को करीब से देखने का मौका मिला। यही वजह है कि उनकी शायरी में जो तशबीहात और इस्तिआरे इस्तेमाल हुए हैं वो अरब और ईरान से नहीं आए, बल्कि हमारे देहातों के मानूस नाम हैं, मसलन जामुन, पीपल, कीकर और नीम वगैरह। इस पस मंजर का ताल्लुक उनके बचपन से है। यही वजह है कि उनकी नज़मों के ज़्यादातर किरदार गांव की फिजा में परवान चढ़ते हैं, चाहे वो अहद वफा की रामी हो या गांव की या डासना स्टेशन की मुसाफिर की कैसर। देही माहौल ने उन्हें फितरत को करीब से देखने का मौका दिया। यही फिक्र उनकी शायरी की बुनियाद बनी। ये जज्बाती लगाव उनकी यादों और एहसासात का हिस्सा बनकर उनकी शायरी में था। ख्वाह वो नज्म यादें हो या एक लड़का, आगे चलकर आप खिदमत में पेश करेंगे। यहाँ मैं जनाब अब्दुल सत्तार गजाली साहब से दरख्वास्त करूंगी कि वो अपनी मुंतखब नज़म उम्र गुरेजा के नाम पेश करें। अच्छा जी, उनकी ये बड़ी अच्छी एक नज़म है और मैं अपने अरशद राशिद साहब का बहुत ममनून और मशकूर हूँ कि उन्होंने ये मुझे मरहमत फरमाई। अब ये जनाब मैं अर्ज करता हूँ। उम्र यूं मुझसे गुरीज़ा है कि हर गाम पे मैं, उम्र यूं मुझसे गुरीज़ा है कि हर गाम पे मैं इसके दामन से लिपटता हूँ, मनाता हूँ उसे। इसके दामन से लिपटता हूँ, मनाता हूँ इसे, वास्ता देता हूँ महरूमियों नाकामी का, वास्ता देता हूँ महरूमियों नाकामी का। दास्तां आबला पाई की सुनाता हूँ इसे। ख्वाब अधूरे हैं जो दोहराता हूँ उन ख्वाबों, ख्वाब अधूरे हैं जो दोहराता हूँ उन ख्वाबों को। जख्म पिन्हा है जो वो जख्म दिखाता हूँ उसे, जख्म पिन्हा है जो वो जख्म दिखाता हूँ उसे। उससे कहता हूँ तमन्ना के लबो लहजे में, उससे कहता हूँ तमन्ना के लबो लहजे में, ए मेरी जान मेरी लैले ताबिंदा जबी, ए मेरी जान मेरी लैले ताबिंदा जबी, सुनाता हूँ तू है मेरी लैले ताबिंदा जबी, सुनाता हूँ तू है मोह मेहर से भी बढ़ के हंसी, सुनता हूँ तू है मेहर से भी बढ़ के हंसी। यूं न हो मुझसे गुरीज़ां के, अभी तक मैंने जानना तुझको कुजा पास से देखा भी नहीं, जानना तुझको कुजा पास से देखा भी नहीं। सुबह उठ जाता हूँ जब मुर्ग अज़ान देते हैं,
صبح اٹھ جاتا ہوں جب مرغ اذان دیتے ہیں اور روٹی کے تعاقب میں نکل جاتا ہوں شام کو ڈھور پلٹتے ہیں چراگاہوں سے جب شب گزاری کے لیے میں بھی پلٹ آتا ہوں یوں نہ ہو مجھ سے گریزاں میرا سرمایہ بھی خواب ہی خواب ہے کسی نے پوچھی ہے خواب ہی خواب ہے خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں. بہت بہت شکریہ. بہت اعلیٰ. بہت شکریہ. بہت امید ہے میں نے زیادہ غلطیاں نہیں کی. نہیں سر 2 دفعہ پڑھ کے آئے تھے پہلے سے. صبح ہی میں نے پریکٹس کی ہے بھائی اس کی. بالکل فرق صاف ظاہر ہے. اور اس کا آڈیو بھی موجود تھا نا. جی انجم انصاری صاحب دوبارہ اپنا سلسلہ جوڑتے ہیں. ہم جماعت طلبہ میں زیادہ عمر کا ہونا، خانگی حالات کی خرابی، ازدواجی زندگی میں پہلی شادی کی ناکامی سے زندگی تباہ ہو سکتی تھی، لیکن ان کی شخصیت اتنی مضبوط اور متوازن تھی کہ وہ اپنے آپ کو ان حالات سے نکالنے میں کامیاب ہوئی. اختر الایمان کا ذکر کیا جائے تو یہ بات بڑے وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ وہ اردو نظم کے باکمال شاعر اور ہندی فلموں کے لاجواب اسکرپٹ رائٹر تھے. انہوں نے بہت عرصے تک اپنی فنی عظمت کے نقوش چھوڑے. اختر الایمان جدید اردو نظم کی ایک معتبر آواز ہیں. ان کی نظموں میں حسن کی مختلف کیفیتوں کا اظہار جمالیتی حسن کے ساتھ ابھرا ہے. شاعری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تجربات اور احساسات کی شاعری ہے، انسان کی روح کا کرب ہے جو مختلف اوقات میں مختلف محرکات کے تحت الگ الگ لفظوں میں ظاہر ہوتا ہے. اختر الایمان کہتے ہیں کہ ان کی شاعری مشین میں نہیں ڈھلی، یہ ایک ایسے انسانی ذہن کی تخلیق ہے جو دن رات بدلتی ہوئی سیاسی، معاشی اور اخلاقی قدروں سے دوچار ہوتا ہے، جو اس سماج میں زندہ ہے جسے آئیڈیل نہیں کہا جا سکتا، جہاں عملی اور اخلاقی زندگی میں تضاد ہے. اختر الایمان کی نظم موضوع کے اعتبار سے منفرد نظر آتی ہے. اس میں خارجی مشاہدات اور تجربات ہیں تو وہیں داخلی واردات اور ذاتی کیفیات بھی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ میں داخلیت اور خارجیت دونوں کو ملا کر بات کرتا ہوں. خارجی چیزیں آتی ہیں وہ پھر کہیں داخلیت پر ختم ہو جاتی ہیں اور میں خارجیت کو ذاتی تجربہ بنا کر پیش کرتا ہوں، جو میری شاعری کا امتیازی نشان ہے. جب تک وہ چیز میرے لیے خبر رہتی ہے شاعری نہیں بنتی، اور جب خبر سے بڑھ کر وہ داخلی تجربہ ہو جاتا ہے تب وہ نظم ہو جاتی ہے. اختر الایمان کی نظم آخری ملاقات جناب تصدق عطاری صاحب سے سنتے ہیں. ارشاد. آخری ملاقات. آؤ کہ جشن مرگ محبت منائیں ہم، آؤ کہ جشن مرگ محبت منائیں ہم. آتی نہیں کہیں سے دل زندہ کی صدا، سونے پڑے ہیں کوچ و بازار عشق کے، ہے شمع انجمن کا نیا حسن، ہے شمع انجمن کا نیا حسن جاں گداز، ہے شمع انجمن کا نیا حسن جاں گداز. شاید نہیں رہے وہ پتنگوں کے ولولے، تازہ نہ رہ سکیں گی روایات دست و در. وہ فتنہ سر گئے جنہیں کانٹے عزیز تھے، وہ فتنہ سر گئے جنہیں کانٹے عزیز تھے. اب کچھ نہیں تو نیند سے آنکھیں جلائے ہم، اب کچھ نہیں تو نیند سے آنکھیں جلائے ہم. آؤ کہ جشن مرگ محبت منائے ہم، آؤ کہ جشن مرگ محبت منائے ہم. سوچا نہ تھا کہ آئے گا یہ دن بھی پھر کبھی، سوچا نہ تھا کہ آئے گا یہ دن بھی پھر کبھی. ایک بار پھر ملے ہیں
ذرا مسکرا تو لیں. کیا جانے اب نہ الفت دیری نہ یاد آئے، اس حسن اختیار پہ آنکھیں جھکا تو لیں. برسا لبوں سے پھول تیری عمر دراز ہو، سنبھلے ہوئے تو ہیں سنبھلے ہوئے تو ہیں پر ذرا ڈگمگا تو لیں. سنبھلے ہوئے تو ہیں پر ذرا ڈگمگا تو لیں، اور اپنا اپنا عہد وفا بھول جائیں ہم، اور اپنا اپنا عہد وفا بھول جائیں ہم. آؤ کہ جشن مرگ محبت منائیں ہم، آؤ کہ جشن مرگ محبت منائیں ہم. برسوں کی بات ہے کہ میرے جی میں آئی تھی، برسوں کی بات ہے کہ میرے جی میں آئی تھی. میں سوچتا تھا تجھ سے کہوں چھوڑ کیا کہوں. اب کون ان شکستہ مزاروں کی بات لائے، اب کون ان شکستہ مزاروں کی بات لائے. ماضی پہ اپنے حال کو ترجیح کیوں نہ دوں. ماتم خزاں کا ہو کہ بہاروں کا ایک ہے، ماتم خزاں کا ہو کہ بہاروں کا ایک ہے. شاید نہ پھر ملے تیری آنکھوں کا یہ فسوں، شاید نہ پھر ملے تیری آنکھوں کا یہ فسوں. جو شمع انتظار چلی تھی، جو شمع انتظار جلی تھی بجھائے ہم، جو شمع انتظار جلی تھی بجھائے ہم. آؤ کہ جشن مرگ محبت منائے ہم، آؤ کہ جشن مرگ محبت منائے ہم. شکریہ. بہت شکریہ قاری صاحب، بہت عمدہ. پھر ہم اپنا سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں. اختر الایمان رومانوی شاعری میں منفرد مقام رکھتے ہیں. ان کی نظموں کی تکنیک نے ایک پوری نسل کو متاثر کیا ہے. انہوں نے معاشرے کے کرب کو اپنے وجود کا کرب بنا لیا. رومانیت کا ایک محدود تصور ہے. عاشقانہ شاعری کو بھی وہ پسند نہیں کرتے، لیکن شاعر کے لیے یہ بھی ممکن نہیں کہ وہ خود کو اپنی روایات سے بچا کر نکال لے جائے. وہ غزل کے مخالف تھے. ان کا کہنا تھا کہ غزل اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے. غزل اور رومانیت کی مخالفت کے باوجود روایات کا عکس نظر آتا ہے. ان کی غیر رومانی نظم آگہی میں ایک سچائی سے دوسری سچائی کی جانب گریزی میں رومانی ذہن کی عکاسی موجود ہے. یہ نظم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں محترم حاتم رانی صاحب. حاتم رانی حاضر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب اختر الایمان کی آگہی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. میں جب طفل مکتب تھا، ہر بات ہر فسانہ جانتا تھا. میں جب طفل مکتب تھا، ہر بات ہر فسانہ ہر فلسفہ جانتا تھا. کھڑے ہو کے ممبروں پہ پہروں سلاطین فارین و حاضر، حکایات شیرین و تلخ ان کے درخشاں جرائم، جب صفحات تاریخ پر کارنامے ہیں ان کے اوامر، نواحی حکیموں کے اقوال، دانا خطیبوں کے خطبے، جنہیں مستمندوں نے باقی رکھا، اس کا مخفی و ظاہر
फनून लतीफ़ा खुदावंद के हुक्म नामे, फनून लतीफ़ा खुदावंद के हुक्म नामे, फरामीन जिन्हें मस्ख करते रहे पीरजादे, जिन्हें मस्ख करते रहे पीरजादे, जहाँ के अनासिर हर एक सख्त मौजू पर, हर एक सख्त मौजू पर उस तरह बोलता था, हर एक सख्त मौजू पर इस तरह बोलता था कि मुझको समंदर समझते थे सब इल्म फन का, समंदर समझते थे सब इल्म फन का, हर एक मेरी खातिर, हर एक मेरी खातिर तगोदो में रहता था, लेकिन यकायक हुआ क्या ये मुझको, लेकिन यकायक हुआ क्या ये मुझको, ये महसूस होता है सोते से उठा हूँ, ये महसूस होता है सोते से उठा हूँ, हिलने से कासिर। किसी बहर के सूने साहिल पे बैठा हूँ गर्दन झुकाए, किसी बहर के सूने साहिल पे बैठा हूँ गर्दन झुकाए, सरे शाम आई है देखो तो है आगही कितनी शातिर, सरे शाम आई है देखो तो है आगही कितनी शातिर। मैं जब तिफले मकतब था हर एक बात हर फलसफा जानता था, तगोदो में रहता था, लेकिन यकायक हुआ क्या ये मुझको, ये महसूस होता है सोते से उठा हूँ, हिलने से कासिर। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। बहुत